السلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهله أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وكانوا يتقون. وقال الله تعالى في مقام آخر: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: المرء مع من أحبه، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. معزز اور محترم، آپ حضرات کافی دیر سے علماء کرام کی زبانی قرآن و حدیث کی روشنی میں اللہ کی نیک بندوں کے سلسلے میں سماعت کر رہے ہیں. ہم لوگ عرس سلامی میں حاضر ہے اور اپنی عقیدتوں کو اپنے محبتوں کا اظہار کر رہے ہیں. اللہ جل شانہ ہمارے اس محبتوں کو، اس عقیدتوں کو، اس الفتوں کو قبول فرمائے. آمین. وہی عقیدت، وہی محبت معتبر ہے. اس عقیدت اور اس محبت میں ثواب و اجر ملے گا، اپنے بزرگوں کا فیض و برکات ملے گا جو شریعت کے دائرے میں ہو. جو محبت اور جو الفت اور جو عقیدت شریعت کے دائرے میں ہو، شریعت کے حکم کے مطابق ہو، تو اس وہی عقیدت معتبر بھی ہے، وہی الفت معتبر بھی ہے، اور اس عقیدت و محبت میں دنیا میں بھی اللہ کی نیک بندی کے فیض و برکات سے مالا مال ہوگا، اور کل بروز معاشر بھی اللہ کی نیک بندی کی معیت میں ہوگا. اس لیے کہ شریعت نے ہر چیز کا ایک حد مقرر کیا. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں سب صحابہ کرام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، اگر اجازت ہو تو ہم آپ کے سامنے سجدہ کر لیں گے. صحابہ کرام کے محبت کا کیا عالم. لیکن حضور نے کیا فرمایا کہ سجدہ صرف اللہ کے لیے کیا جائے گا. تو وہی عقیدت، وہی محبت معتبر ہے کہ جو شریعت کے دائرے میں ہو، شریعت کے مطابق ہو، اس پر اجر بھی ملے گا، ثواب بھی ملے گا، اور اپنے بزرگوں کے فیض و برکات سے بھی مالا مال. اس بات کا خیال رکھیے، کہیں بھی جائے، اس غرض سے جائے، اس نیت سے جائے، اس انداز سے جائے، اس انداز سے عقیدت و محبت کا اظہار کیجیے کہ جو شریعت کے اندر ہی ہو. ہم لوگ مسلمان ہیں، حضور کی امتی ہے، تو اس کا خیال رکھنا چاہیے، اور اس کے مطابق اگر آپ آئیں گے، جائیں گے، اس میں شامل ہوں گے، تو انشاءاللہ العزیز آپ دنیا میں بھی مالا مال ہو جائیں گے، اور کل بروز معاشر میں بھی اس کا اجر و ثواب. آمین. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہم لوگ اللہ کی نیک بندوں سے، ولیوں سے عقیدت رکھتے ہیں، محبت رکھتے ہیں، اور اپنے لیے دنیا میں بھی کامیابی کا ذریعہ اور وسیلہ سمجھتے ہیں، اور کل بروز میں بھی، بروز معاشر میں بھی ہمارے لیے کیا ہو، کامیابی اور کامرانی کا وسیلہ ہو. لیکن ولی کہتے کسی کو ہیں؟ اللہ جل شانہ
نس آیات کریمہ میں اللہ کی نیک بندوں کو وجوں کا تعارف کرایا. الذین آمنوا وکانوا یتقون, کہ اللہ کی نیک بندی وہی ہے, ولی اللہ کے ولی وہی ہے, اللہ کے دوست اور محبوب وہی ہے جو کیا ہو, ایمان والا ہو. بے شک سبحان اللہ, اس لیے کہ بغیر ایمان کے تو کوئی مومن ہی نہیں ہو سکتا. سب سے پہلے شرط کیا ہے کہ ایمان والا ہو, اور ایمان بھی ایسا ایمان ہو جو دنیا کے کوئی بھی آندھی چلے, ظلم چلے, زیادتی چلے, دنیا دولت چلے, لیکن اس کے ایمان کو متزلزل نہیں کر سکتا. آپ اور ہمارے کا ایمان کا کیا کہنا, ادھر پیسہ اگر دیکھ لیں گے تو پھر ادھر چلے جائیں گے, ادھر پیسہ دیکھ لیں گے پھر ادھر, ادھر ایک کرسی دیکھ لیں گے پھر ادھر ہو جائیں گے اور پھر ادھر ہو جائیں گے. لیکن ایمان ایسی ایمان ہو, خواجہ معین الدین چشتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان تو آپ لوگوں نے سنا ہو, پرتھوی راج نے کتنی آپ پر ظلم کیا, زیادتی زیادتی کیا آپ پر کتنا یہ ہے, لیکن آپ کے متزلزل, آپ کا ایمان کبھی متزلزل ہوا یہ نہیں. تو سب سے پہلے کیا ہے, ایمان شرط, ایمان ضروری ہے, ایمان کے بغیر کوئی عمل ہے یہ نہیں. ایمان اگر نہیں, ایمان میں نقصان ہے, ایمان کامل ہے نہیں, چاہے کتنے نماز پڑھے, کتنے تلاوت کرے, کتنے سجدے پر سجدہ کرے, اللہ کے بارگاہ میں کوئی عبادت قبول و قبول ہے یہ نہیں. اور دوسرا کیا اللہ نے ارشاد فرمایا, الذین آمنوا وکانوا یتقون, اور دوسری چیز کیا ہو کہ اللہ سے ڈرتا ہو, اللہ کی خشیت اس کے دل میں ہو, اللہ کا خوف اس کے دل میں ہو, تو کیا ہوگا, اللہ کا نیک بندہ ہوگا, اللہ کا ولی ہوگا. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. اور واقعات میں آتے ہیں کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کا دور تھا, تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ رات کو نکلتے تھے گھر مدینہ منورہ کی گلی میں گشت لگاتے تھے. ایک رات کو نکلے تو جا رہے ہیں تو ایک گھر سے آواز آ رہی ہے, ماں اپنی بیٹی سے کہہ رہے کہ بیٹی تم نے بکری کا دودھ دھو لیا کہ نہیں. بیٹی نے کہا کہ بکری کا دودھ دھو لیا, لیکن بکری کا دودھ جتنا کل تھا آج اس سے دودھ کم نکلا. تو ماں نے کہا کہ کل دودھ لینے والا آئے گا, دودھ کم ہوگا تو میں ایسے کرو اس دودھ میں تھوڑا سا پانی ملا دو تاکہ دودھ فرو ہو جائے اور جو لینے والا ہے اسے پورا دودھ مل جائے. تو بیٹی نے کہا کہ ماں, تو حضرت عمر فاروق کا دور ہے تو انہوں نے پانی ملانے سے منع کیا ہے تو ہم کیسے اس میں پانی ملائے. تو ماں نے کہا کہ حضرت عمر فاروق اپنے گھر میں ہے, اپنے دار الخلافہ میں ہے, وہ یہاں کیا دیکھ رہا ہے, اس کو کیسے پتہ چلے گا. تو بیٹی نے کہا کہ ماں, اگر حضرت عمر فاروق نہیں دیکھ رہے تو حضرت عمر فاروق کا جو رب ہے وہ تو دیکھ رہا ہے. اس کو کہتے ہیں تقویٰ. یہی تقویٰ کہ کسی انسان کے دل میں بس جائے تو ہم سمجھتے ہیں کہ کبھی نماز چھوڑے گا, کبھی نہ جھوٹ بولے گا, نہ کسی کا حق دبائے گا, نہ کسی موقع پر اللہ کی نافرمانی کرے. ہم لوگوں کے دل میں تو خوف ہی ہے نہیں, اس لیے گناہ پر گناہ کر رہے ہیں, زیادتی پر ظلم کر رہے ہیں, دوسرے کا حق مار رہے ہیں اور گناہ کا کوئی احساس ہی نہیں. حضور فرماتے ہیں کہ سب سے بڑا نصیب شخص وہی ہے جو گناہ بھی کرے, اللہ کی نافرمانی بھی کرے اور پھر اس پر کیا کرے, فخر بھی کرے. انسان گناہ کرے اس کو کیا ہونا چاہیے, گناہ کا احساس ہونا چاہیے, اللہ کے بارگاہ میں توبہ کرنا چاہیے, اپنے گناہ کا احساس کرنا چاہیے. لیکن سب سے بڑا بدنصیب وہی ہے جو گناہ بھی کرے اور اس کو گناہ کا احساس بھی نہ ہو بلکہ اس پر کیا کرے, گناہ پر فخر بھی کرے. تو دوسرا چیز کیا ہے, جس کے دل میں تقویٰ ہو. اللہ جل شانہ دوسرے مقام پر ارشاد فرماتا ہے, والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما, کہ اللہ کے نیک بندی وہی ہے جو اللہ کے برگاہ میں رات بھر کبھی قیام کے حالات میں رہے, کبھی سجدے کے حالات میں رہے, اللہ کے بارگاہ میں رات بھر کیا کرتے رہے, اپنی عبادت میں گزارتے رہے, اپنے رات کو
عبادت میں گزارتے رہے. حضرت فاطمہ الزہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ تو آپ نے سنا کہ آپ جب رات کے گھر کے کام سے فارغ ہوئی, عبادت کے لیے کھڑی ہو گئی, تو رات گزر گئی, آپ کی ایک رکعت مکمل ہوئی. اللہ اکبر, یہ عبادت تھی رضت. ہم لوگوں کو تو 10 منٹ میں بھی نماز پڑھنے کی توفیق نہیں. تو یاد رکھو, اللہ کے نیک بندوں کی نشانی وہی ہے جس کے پاس ایمان ہو اور جس کے پاس نیک عمل ہو, تقویٰ ہو, جس کی زندگی شریعت کے مطابق ہو, اللہ اور اللہ کے رسول کی سیرت کے مطابق ہو, وہی کیا ہے, چاہے کسی بھی نسل سے تعلق ہو, چاہے کسی بھی زبان سے تعلق ہو, چاہے کسی بھی خطے سے تعلق ہو, چاہے کسی بھی ذات سے تعلق ہو, اگر وہ ایمان والا ہے, نیک عمل والا ہے, تقویٰ والا ہے, وہ کیا ہے, اللہ کا ولی ہے. ہم لوگوں نے تو آج کل خاندانی بنا لیا ہے, لیکن اللہ نے فرمایا کہ ولایت کا تعلق, نبوت کا تعلق کس خاندان سے نہیں, بلکہ جو ایمان جس کے پاس ہو, ایمان کامل جس کے پاس ہو اور نیک عمل ہو اور اپنی زندگی کو حضور کی سیرت کے مطابق بسر کر رہا ہو, وہی اللہ کا نیک بندہ ہے, اللہ والا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو ہم لوگ اللہ والوں کی بارگاہ میں حاضری دیتے ہیں, حاضر ہوتے ہیں, تو حاضری ہونا یہ سعادت مندی ہے, اس پر اجر ثواب ملے گا. لیکن اصل محبت یہ ہے, اللہ کے نیک بندوں سے اصل محبت ہے کہ ہم لوگ ان کی سیرت کو سمجھے, ان کی صورت کو سمجھے اور سمجھ کر کے اس کو دل و دماغ میں بسا کر اس پر عمل کرے. سبحان اللہ. صرف حاضری دے دیا, نماز کا بھی پتہ نہیں, جھوٹ بھی بول رہے ہیں, شریعت کے خلاف بھی کر رہے ہیں, تو اس محبت سے کوئی فائدہ نہیں. اصل محبت وہی ہے کہ ہم لوگ ان اللہ والوں کی زندگی کو سمجھے, ان کی سیرت کو سمجھے, ان کی صورت کو سمجھے اور اس کا اپنی دل و دماغ میں بسائے, اس پر عمل کرے, تو پھر انشاءاللہ ہم جس اللہ کے نیک بندے کی بارگاہ میں حاضر, ان کے فیوز و برکات سے بھی مالا مالوں کو دنیا میں, اور بروز معاشر میں بھی انشاءاللہ ان کی معیت میں ہمارے حشر ہوگی. حضور فرماتے ہیں المرء مع من احبه, کہ بروز معاشر ہر انسان کے حشر اسی کے ساتھ ہوگا جس کے ساتھ وہ دنیا میں محبت کیا کرتا, جس کے ساتھ دنیا میں اس کی محبت تھی, بروز معاشر اس کے حساب کتاب اسی کے ساتھ ہوگا. اللہ جل شانہ آپ کو اور ہم کو, ہر مسلمان کو اللہ کے نیک بندوں سے سچی عقیدت و محبت عطا فرمائے, اور ان کے نقش قدم پر اللہ تعالیٰ ہم سب کو چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اللہ ہمارے اس وسع پاک, اس محفل پاک کو قبول فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ. آمین.